Welcome back to economics learning. Today I will discuss difference between public finance and private finance. आज हमने इकोनॉमिक्स के अंदर पब्लिक फिनांस और प्राइवेट फिनांस का जो डिफरेंस है ना वो डिस्कस करना है। फर्स्ट जो है ना हम इसके जो है ना मीनिंग या डेफिनेशन जो है ना वो देखेंगे। पब्लिक फिनांस जो होती है ना इससे मुराद जो गवर्नमेंट्स की इनकम वगैरह जो होती है, रेवेन्यूज जो होते हैं और जो एक्सपेंडिचर वगैरह जैसी एक्टिविटीज़ जो होती है ना ये हैं अपने इनका मुताला करते हैं। जो पब्लिक फिनांस होती है गवर्नमेंट के पास जो रेवेन्यू पैदा करने वाले जो मुख्तलिफ रिसोर्स वगैरह हैं और इनका जो यूज़ है ना आम लोगों को बेनिफिट वगैरह पहुंचाने के लिए ना किया जाता है। इसके जो बुनियादी तौर पर ना 3 काम होते हैं जो पब्लिक फिनांस होती है जो गवर्नमेंट्स की तरफ से हो रही होती है। फर्स्ट जो है ना इसके वसाइल का मौसर इस्तेमाल करना होता है और इकनॉमी जो मीशत वगैरह है ना उसको मुस्तहकम रखना है। और तीसरा जो है ना इससे हासिल होने वाली जो आमदनी आती है ना इनकम होती है ना वो जो आम शहरी हैं सिटीज़न लोग होते हैं ना उनके बीच में जो है ना तकसीम कर देना होता है। और जो प्राइवेट फिनांस होती है ना इसके अंदर जो है ना फ़र्द या कोई भी कंपनी है उसकी जो इनकम वगैरह जो और उसके एक्सपेंडिचर वगैरह जैसी एक्टिविटीज़ का मुताला करते हैं और जो निजी मालियात के तहत अफराद या इसके इदारे होते हैं उसके पास जो आमदनी पैदा करने के लिए कम वसाइल होते हैं और ये इनकम जो है ना प्रॉफिट पैदा करने और ज़ाती ख्वाहिशात वगैरह जो है ना वो पूरा करने के लिए जो है यूज़ की जाती है। ये है प्राइवेट फिनांस। अब जो है इसका जो मीनिंग है ना वो देखते हैं। पब्लिक फिनांस जो है ना पब्लिक फिनांस इज़ कंसर्न विद द एक्सपेंडिचर एंड रेवेन्यू ऑफ द गवर्नमेंट। ये जो पब्लिक फिनांस है ना इसका ताल्लुक जो है ना गवर्नमेंट के जो अखराजात वगैरह और जो एक्सपेंडिचर वगैरह होते हैं और उसके जो रेवेन्यूज़ वगैरह होते हैं ना इससे है पड़ा। और जो प्राइवेट फिनांस है ना प्राइवेट फिनांस इज़ कंसीडर्ड विद एक्सपेंडिचर एंड रेवेन्यू ऑफ इंडिविजुअल एंड बिजनेस फर्म। प्राइवेट फिनांस का जो है ना अफराद और कारोबारी जो फर्में वगैरह होती हैं उसके अखराजात और आमदनी के साथ समझा जाता है। सेकंड में हम देख लेते हैं नेचर ऑफ द बजट। तो फर्स्ट हम देखेंगे पब्लिक फिनांस में इसकी नेचर ऑफ बजट क्या है पढ़े। गवर्नमेंट यूजुअली मेक अ डेफिसिट बजट दैट इज़ वेयर एक्सपेंडिचर एक्सीडेड रेवेन्यूज़। गवर्नमेंट जो है ना आमतौर पर खसारे का बजट बनाती है यानी जहां अखराजात आमदनी से ज़्यादा होते हैं उसके जो है ना एक्सपेंडिचर जो है ना रेवेन्यू से एक्सीड कर जाते हैं। और प्राइवेट फिनांस जो है ना इसके उलट होती है। प्राइवेट एंटिटीज़ यूजुअली मेक आ सरप्लस बजट जो है ना वो फ़ायदे का बजट जो है ना वो बनाते हैं जिसमें से अमूमन ज़्यादा फ़ायदा बेनिफिट वगैरह मिल रहे होते हैं। वेयर रेवेन्यू एक्सीडेड एक्सपेंडिचर जहाँ पे इनके रेवेन्यू जो है ना इनकम वगैरह जो होती है ना वो एक्सपेंडिचर जो है ना अखराजात से ज़्यादा आ रही होती है। नेक्स्ट जो है ना हम थर्ड नंबर पे देखेंगे इसका ऑब्जेक्टिव क्या है। पब्लिक फिनांस जो है ना इसका ऑब्जेक्टिव क्या है पढ़ा। तो पब्लिक फिनांस द ऑब्जेक्टिव ऑफ पब्लिक फिनांस इज़ टू इनकरेज सोशल वेलफेयर एंड प्रोवाइड बेनिफिट टू द जनरल पब्लिक। पब्लिक फिनांस जो है ना इसका मकसद जो है ना समाजी बहबूद की हौसला अफजाई करना और आम लोगों को फ़वाइद वगैरह जो है ना वो फराहम करना होता है। जबकि जो प्राइवेट फिनांस होती है ना इसके अंदर द ऑब्जेक्ट ऑफ प्राइवेट फिनांस इज़ टू ओनली इन्हेंस द प्रॉफिट ऑफ द एंटिटीज़। इसमें तो जिन निजी फिनांस वगैरह का मकसद सिर्फ अदारों के लिए प्रॉफिट वगैरह जो है ना वो उसको बढ़ाना होता है। नेक्स्ट जो है ना वो है इलास्टिसिटी ऑफ फिनांस। तो इसमें हम देखेंगे जो इसकी इलास्टिसिटी है लचक है मालियात की। फर्स्ट हम देखेंगे पब्लिक फिनांस इज़ मोर इलास्टिक एज इट हैज़ अ स्कोप ऑफ ड्रास्टिक चेंज। पब्लिक फिनांस ज़्यादा लचकदार होती है इसमें ज़्यादा इलास्टिसिटी होती है क्योंकि इसमें ज़बरदस्त किस्म की जो चेंजेस वगैरह है उसकी गुंजाइश है बड़ी तब्दीलियों वगैरह इसकी गुंजाइश होती है। और प्राइवेट जब फिनांस है अपने इसमें प्राइवेट फिनांस इज़ लेस इलास्टिक देन पब्लिक फिनांस एज देयर इज़ नॉट मच स्कोप फॉर चेंज इन इट। इसके अंदर जो प्राइवेट फिनांस वगैरह होती है पब्लिक फिनांस के मुकाबले में कम लचकदार होती है। इसमें जो इलास्टिसिटी होती है ना वो कम होती है। इतना बेनिफिट वगैरह जो है ना ये लोगों को नहीं दे रहे होते क्योंकि इसमें जो तब्दीलियाँ की ज़्यादातर गुंजाइश नहीं होती। नेक्स्ट है फिनेंशियल ट्रांसैक्शन। तो पब्लिक फिनांस के अंदर जो है ना फिनेंशियल ट्रांजैक्शन जो मालियाती लेन देन होता है द फिनेंशियल ट्रांजैक्शन इन दिस केस आर ओपन एंड नोन टू एवरीवन।
اس کے معاملے میں جو ہے نا مالی لین دین کھلا اور ہر کسی کو معلوم ہوتا ہے. تو جو پرائیویٹ فنانس ہے اس کے اندر جو ہے نا دا فائنینشیل ٹرانزیکشن ان دس کیس آر کیپٹ سیکریٹ. اس کے معاملے میں جو ہے نا مالی لین دین جو ہوتا ہے نا وہ خفیہ رکھا جاتا ہے، اس کا سیکریٹ جو راز ہوتا ہے نا وہ رکھا جاتا ہے. نیکسٹ دیکھیں گے ہم سورسز آف ریونیو، جو ان کے جو سورس ہوتے ہیں آمدنی کے جو ذرائع ہوتے ہیں نا وہ کیا ہیں بڑے. تو پبلک فنانس جو ہوتی ہے نا دا گورنمنٹ ہیز مور سورس فار کریٹنگ منی. جو گورنمنٹس ہے نا اس کے پاس پیسے کمانے کے لیے نا مور ریسورسز ہیں، مزید اس کے پاس ذرائع ہیں اپنے. سچ ایز پرنٹنگ منی، مطلب وہ اپنے جب پیسے اینڈ ہو جاتے ہیں تو اپنے جو پیسے ہیں مزید بھی چھاپ سکتی ہے، پرنٹ کر سکتی ہے. اینڈ اسٹیبلشنگ دا ٹو رائز اٹس ریونیو، وہ اپنے پیسے جو ہے نا چھاپنا اور اپنی آمدنی بڑھانے کے لیے قانون بھی بنا سکتی ہے، قوانین قائم کر سکتی ہے، لا وغیرہ جو ہے نا وہ کریٹ کر سکتی ہے. تو پرائیویٹ جو ہے نا اس کے سورسز کیا ہیں انکم کے. پرائیویٹ انٹیٹیز ہیو لمیٹڈ سورس ٹو جنریٹ ریونیو. جو پرائیویٹ ہوتے ہیں نا اس میں نجی ادارے وغیرہ ہوتے ہیں، اس کے پاس آمدنی پیدا کرنے کے جو ذرائع ہیں نا وہ محدود ہوتے ہیں، اتنے نہیں ہوتے کہ کافی سارا روپے پیسے ان کے پاس آ جائے گا اگر ضرورت انہیں زیادہ پڑتی ہے. نیکسٹ ہے ڈٹرمینیشن آف ایکسپینڈیچر، جو اخراجات کا تعین وغیرہ جو ہوتا ہے. تو پبلک فنانس کے اندر جو ہے نا گورنمنٹ ڈٹرمائنز دا اماؤنٹ آف ایکسپینڈیچر فرسٹ اینڈ دین سرچز فار ویز ٹو جنریٹ انکم. حکومت پہلے اخراجات کی رقم کا تعین کرتی ہے اور پھر آمدنی پیدا کرنے کے جو طریقے وغیرہ جو ہے میتھڈ وغیرہ جو ہے نا وہ تلاش کرتی ہے. جبکہ جو ہے نا پرائیویٹ جو فنانس ہے پڑے، پرائیویٹ انڈیویجول فرسٹ ایویلیوٹ ہز انکم بیفور ڈیسائڈنگ ہاؤ مچ منی از نیڈیڈ ٹو بی اسپینڈ. یہ پرائیویٹ ہوتے ہیں نا اس کے اندر یہ فیصلہ کرنے سے پہلے جو ہے نا روپے وغیرہ جو ہے نا وہ کتنی رقم خرچ کرنے کی ضرورت ہے، سب سے پہلے وہ اپنی آمدنی ہوتی ہے نا اس کا جائزہ لے لیتے ہیں. نیکسٹ جو ہے نا ہم دیکھیں گے رائٹ ٹو پرنٹ کرنسی. جو پرنٹ کرنسی جو ہے نا اس کا جو رائٹ ہے وہ پبلک فنانس کو ہوتا ہے یا پرائیویٹ فنانس کو ہوتا ہے زیادہ. تو فرسٹ میں ہم دیکھیں گے پبلک فنانس. دا گورنمنٹ ہیز کمپلیٹ اتھارٹی اوور دا کرنسی. جو گورنمنٹ ہوتی ہے نا اس کو کرنسی پر مکمل اختیار جو ہے نا اتھارٹی جو ہے نا وہ حاصل ہوتی ہے. دے کین کریٹ ڈسٹریبیوٹ اینڈ منیٹر دا کرنسی. وہ جو اپنی کرنسی ہے نا وہ اس کا تخلیق بھی کر سکتی ہے، تقسیم بھی کر سکتی ہے اور اس کی نگرانی بھی کر سکتی ہے. جبکہ جو پرائیویٹ انٹیٹیز آر ناٹ الاؤڈ ٹو کریٹ کرنسی. جو پرائیویٹ ہوتے ہیں نا فنانس وغیرہ جو ہوتی ہے پرائیویٹ انٹیٹیز جو ہے نا اس کو کرنسی بنانے کی اجازت ہرگز نہیں ہوتی. نیکسٹ افیکٹ آن اکنامی. اکنامی جو ہے اپنی نا معیشت وغیرہ جو ہے نا اس پر اس کا کیا اثرات وغیرہ جو ہو رہے ہوتے ہیں. پبلک فنانس ہیز اے ٹرمینڈیس امپیکٹ آن دا اوور آل اکنامک سسٹم. اس میں پبلک فنانس کا مجموعی طور پر جو معاشی نظام ہے نا اس پر زبردست قسم کا جو ہے نا اثر پڑ رہا ہوتا ہے. اور جو پرائیویٹ فنانس ہیز لیٹل اور نیگلیجیبل امپیکٹ آن دا اوور آل اکنامک سسٹم. اور پرائیویٹ فنانس جو ہے نا اس کا مجموعی معاشی نظام پر بہت کم یا نہ ہونے کے برابر جو ہے نا امپیکٹ وغیرہ جو ہوتا ہے نا وہ پڑ رہا ہوتا ہے. نیکسٹ جو ہے نا ہم دیکھیں گے ڈفرینسز ان کریڈٹ اسٹیٹس. ان پبلک فنانس دا گورنمنٹس کیپیسٹی فار بارونگ اور پبلک کریڈٹ از انلمیٹڈ. جو عوامی مالیات میں ہوتے ہیں نا قرض لینے یا عوامی کریڈٹ کے لیے جو گورنمنٹس ہوتی ہے اس کی صلاحیت جو ہے نا وہ لامحدود ہوتی ہے، مطلب اس کی کوئی لمٹ نہیں ہوتی. گورنمنٹس جتنا وہ چاہے کر سکتی ہے، کریڈٹ وغیرہ جو ہے نا وہ قرض لے بھی سکتی ہے دے بھی سکتی ہے. جبکہ جو پرائیویٹ ہوتی ہے ان پرائیویٹ اینڈ انڈیویجول کریڈیبلٹی اینڈ بارونگ کیپیبلٹی آر ریسٹرکٹڈ. اس کے جو ہوتے ہیں نا ایک فرد کے ساتھ جو ساکھ اور قرض لینے کی جو صلاحیت ہے نا وہ محدود ہوتی ہے، اتنی مطلب ریسٹرکٹڈ ہوتی ہے، اتنی زیادہ نہیں ہوتی. اور لاسٹ پہ جو ہے نا اس کا ڈیفرنس وہ ہے ٹائم ہوریزون. اس کے اندر پبلک فنانس کے اندر ٹائم ہوریزون آف پبلک فنانس از 1 ایئر. اس کا جو پبلک فنانس کا ٹائم ہوتا ہے نا جو ہوتا ہے نا اس کا ٹائم جو ہے نا وہ 1 سال کا ہوتا ہے. اور جو پرائیویٹ ہے پڑھے نا اس کا دیر از نو فکسڈ ٹائم ہوریزون فار پرائیویٹ فنانس. یہ اس کا نجی فنانس وغیرہ کے لیے کوئی مقررہ ٹائم وغیرہ جو ہے نا وہ نہیں ہوتا. اس کی ایگزامپل دیکھ لیتے ہیں تو
پرائیویٹ جو پبلک فنانس جو ہوتی ہے نا، پبلک فنانس کی جو ہے پبلک ڈیپٹ وغیرہ، ٹیکسیشن، یہ پبلک اسپینڈنگ، مونیٹری پالیسی وغیرہ جو ہے نا اس کے اندر شامل ہیں۔ اور جو ہے نا پرائیویٹ فنانس جو ہوتی ہے نا اس کے اندر مورگیج اینڈ ادر لون وغیرہ، انشورنس، اسٹاک مارکیٹ، انویسٹمنٹ اینڈ پرسنل سیونگ اور پرسنل انویسٹمنٹ وغیرہ جو ہوتی ہے نا اس کے اندر جو ہے نا یہ شامل ہوتی ہے۔ تو یہ تھا آج کا ہمارا لیسن۔ تھینک یو۔